आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़री टी वी के मदद साथियों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है बहुत अहम और बहुत गौर व फिक्र वाला है और यकीनन इस वीडियो को देखकर आप बहुत बड़े फ्रॉड से बच सकते हैं। तो बात करते हैं जी, आज का हमारा टॉपिक है। दोस्तों, अक्सर आपने अपने दोस्तों से, अपने रिलेटिव से सुना होगा कि उसके साथ फ्रॉड हो गया, फलाने के साथ फ्रॉड हो गया, 2 लाख का फ्रॉड हो गया, 3 लाख का फ्रॉड हो गया। तो कभी आपने सोचा ये कि ये फ्रॉड कैसे हुआ, क्यों हुआ और किसके थ्रू हुआ? तो दोस्तों, अक्सर इस तरह के फ्रॉड सोशल मीडिया जैसा कि व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम और ट्विटर वगैरह पर होते हैं। तो इसके ऊपर हम मौजूद पे बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन से तरीके हैं जिससे फ्रॉड हो रहे हैं और किस तरह हम इन फ्रॉड से बच सकते हैं। तो इसलिए आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, पूरा देखिएगा और इंशाल्लाह ये वीडियो आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगी। और इसके अलावा इसके बाद एक और नई वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि आपको बताऊँ कि किस तरह अगर फ्रॉड हो जाए तो किस तरह हमारे जो पैसे चले गए हैं वो रिकवर हो सकते हैं और वो होते भी हैं रिकवर, और फ़ौरन भी हो सकते हैं, कुछ टाइम भी लग सकता है लेकिन रिकवर हो जाते हैं। इसके ऊपर इंशाल्लाह मैं अलहदा से वीडियो बनाऊंगा। चलें दोस्तों, आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो सोशल मीडिया के ऊपर अक्सर पाकिस्तान में फ़्रॉड हो रहे हैं। लोग शिकायतें करते हुए नज़र आते हैं जी कि मेरे साथ फ्रॉड हो गया, इतने पैसे चले गए हैं। तो और हाल ही में पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है इन फ्रॉड में। और फ्रॉड किसके थ्रू होते हैं जी? फेसबुक मैसेंजर के थ्रू होते हैं, या तो व्हाट्सएप के थ्रू होते हैं, और या इंस्टाग्राम, टेलीग्राम वगैरह के ज़रिए भी होते हैं। अब हम बात करते हैं कि इसका तरीका वारदात क्या है। तरीका वारदात ये है कि सबसे पहले आपको फेसबुक पे मैसेज आता है या व्हाट्सएप पे मैसेज आता है कि अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, ठीक है आप? जैसा कि आप स्क्रीनशॉट के ऊपर देख सकते हैं, मैसेज आता है। मैं सलाम दुआ के बाद जो मैसेज फेसबुक के ऊपर आता है, सलाम दुआ के बाद वो शख्स आपसे को ये शो करवाता है कि वह आपका दोस्त है, क्योंकि मैसेज उसी की तरफ से आता है जो आपकी फ्रेंड लिस्ट में ऐड शख्स हुआ होता है। अब कैसे ऐड हुआ है वो, या उसने उसका आपके दोस्त की फेसबुक हैक की है, या उस जैसे नई फेसबुक अकाउंट बना लिया, इनके कुछ भी हो सकता है। तो मैसेज आता है कि जी ये सलाम दुआ के बाद आपसे हाल चाल पूछा जाता है। कुछ देर बाद आपसे ये कहा जाता है जी मैं आपको थोड़े से पैसे भेजने लगा हूँ, तो आप ऐसा कीजिएगा, ये जो पैसे हैं ना मेरे, संभाल के रखिएगा, मेरे घर वालों को ना बताइएगा। तो आप चूँकि ये समझते हैं कि वो मेरा दोस्त है और आपकी फ्रेंड लिस्ट में भी वो ऐड होता है, तो आप फ़ौरन उसको हामी भर देते हैं, जी ठीक है, मैं किसी को नहीं बताऊंगा। फिर वो क्या करता है जी, फिर वो आपको एक रसीद भेजता है बैंक की तरफ से, जो खुद उसने एडिट की होती है। रसीद भेज जाती है और ये कहा जाता है जी मैं इतने पैसे आपको भेज रहा हूँ, ये 24 घंटों के अंदर अंदर आपको मिल जाएंगे। जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, 24 घंटों के अंदर अंदर आपको मिल जाएंगे। आपने किसी को बताना नहीं है। आप उसकी बातों में आ जाते हैं, आप कहते हैं ठीक है जी मैं किसी को नहीं बताऊंगा। तो वो आप स्लिप को देखते हैं जिसके ऊपर आपका नाम भी लिखा होता है, एड्रेस लिखा होता है कंप्लीट, इसके अलावा वो पेमेंट भी लिखी होती है, मतलब कंप्लीट एड्रेस लिखा होता है उसके ऊपर। तो आप कहते हैं जी ठीक है मैं किसी को नहीं बताऊंगा, मेरे पास पड़े हुए हैं। वो शख्स कहता है जी आप इसको संभाल के रखना, मैं चंद दिनों तक पाकिस्तान आ रहा हूँ तो मैं आपसे वो पैसे ले लूँगा। तो आप उसकी बातों में आ जाते हो, यकीन कर लेते हो। उसके बाद क्या होता है जी, उसके बाद ये कहा जाता है कुछ एक दिन के बाद या कुछ घंटों के बाद, यार मुझे मेरे साथ मसला इधर हो गया, मुझे कुछ पैसे चाहिए, मेरा वीज़ा कैंसिल, वरना मेरा वीज़ा कैंसिल हो जाएगा और मुझे डिपोर्ट कर दिया जाएगा। तो आप कहते हैं जी अच्छा ठीक है, फिर अब मैं क्या करूं? वो कहता है जी मुझे कुछ पैसे भेज दें, या ये नंबर मैं आपको दे रहा हूँ, अकाउंट नंबर, ये फ़ोन नंबर है, इसे रब्ता शख्स से करें, ये एजेंट है, इसको पैसे भेजें, इस तरह मैं बच सकता हूँ, मेरा नुकसान नहीं होगा।
آپ سوچتے ہیں کہ اس کے پیسے تو پہلے میرے پاس ہے، آنے والے 24 گھنٹوں کے اندر چلے میں دے دیتا ہوں، کوئی بات نہیں، وہ آپ سے 2 لاکھ 3 لاکھ کی ڈیمانڈ کرتا ہے، تو آپ اگر اس کی باتوں میں آ چکے ہیں، اس کی سحر انگیز باتوں میں آ چکے ہیں، تو آپ ڈیفینیٹلی اس کو کچھ نہ کچھ پیسے لازمی دیتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ پورے دیں۔ جب پیسے دے دیے جاتے ہیں اور اس کو بھی پتہ چل جاتا ہے آپ یہ مزید پیسے نہیں دے سکتا، تو وہ اس کا فون نمبر بھی بند ہو جاتا ہے، اس کا واٹس ایپ گروپ جو ہے وہ بھی بند ہو جاتا ہے، اور اس کا پیج فیس بک کا جو پیج ہے وہ بھی ڈیلیٹ کر دیا جاتا ہے، مطلب آپ کا رابطہ اس سے ختم ہو جاتا ہے۔ تب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ میرے ساتھ یہ فراڈ ہو گیا، لیکن اس وقت کام جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہوتا ہے۔ تو دوستو اس کے بعد میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ یہ فراڈ سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں، یہ بات ہے ذرا غور فکر کرنے والے کی۔ اور میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو دکھائیں، ان سے بولیں کہ وہ بھی یہ ویڈیو دیکھیں، آگے اپنے دوستوں کو شیئر کریں تاکہ اس طرح کے فراڈ سے ہم بچ سکیں۔ تو اس طرح کے فراڈ سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب کوئی آپ کا دوست آپ کو فیس بک کے اوپر یا واٹس ایپ کے اوپر میسج کرتا ہے، کہتا ہے جی میں آپ کا دوست ہوں، وہ حقیقت میں آپ کا دوست ہوتا نہیں ہے، لیکن آپ کے دوست کی طرح کی اس نے پروفائل بنائی ہوتی ہے یا فیس بک کا اکاؤنٹ بنا لیا ہوتا ہے، اس کے فیس بک سے اس کی تصویریں چرا کے اپنی فیس بک کے اوپر لگا لیتا ہے، ڈی پی کے اوپر بھی آپ کے دوست کی ڈی پی لگا لے گا، مطلب آپ فیس بک اکاؤنٹ بنا لے گا نیا ایک، اور یہ شو کروائے گا کہ وہ آپ کا دوست ہے۔ تو آپ نے کرنا کیا جی، آپ کو کال آتی ہے کہ میں نے پیسے آپ کو بھیج دیے، اتنے بھیج دیے، سنبھال کر، آپ نے کہنا جی بالکل ٹھیک ہے، سارا کچھ ٹھیک ہے، تو کوئی بات نہیں، جب آئیں گے لے لینا۔ اس کے بعد جب وہ اگلی ڈیمانڈ کرے گا کہ مجھے کچھ پیسے چاہیے، آپ بھیج دیں اس ایجنٹ کو اس نمبر کے اوپر یا اس اکاؤنٹ کے اوپر، تو آپ نے صرف ایک کام کرنا ہے، آپ نے اس دوست سے کہنا جی مجھے یار وہ نا آپ ویڈیو کال کریں، آپ اس سے بولیں کہ ٹھیک ہے میں بھیج دیتا ہوں، میں دے دوں گا، لیکن آپ مجھے ویڈیو کال کریں، اپنی شکل تو دکھائیں، میں دیکھوں تو صحیح آپ وہی ہیں یا کوئی اور ہے۔ تو اگر تو وہ آپ کا دوست ہوا، یقیناً آپ کا دوست ہوا، تو آپ کو یقیناً وہ ویڈیو کال کرے گا۔ اگر وہ آپ کا دوست نہ ہوا تو وہ مختلف ہیلے بہانے کرے گا، یہ کہے گا جی ادھر واٹس ایپ نہیں چلتا، ادھر ویڈیو کال کی اجازت نہیں ہے، ابھی میں ایجنسی میں بیٹھا ہوا ہوں، یہاں پہ بڑی سیکیورٹی ہائی ہے، کیمرے لگے ہوئے ہیں، الاؤڈ نہیں ہے ویڈیو کال کرنا۔ آپ نے بالکل اس کی باتوں میں نہیں آنا، ٹھیک ہے، آپ نے اس سے کہنا جی ٹھیک ہے میں دے دیتا ہوں، پہلے ویڈیو کال کریں، کسی بھی صورت میں ویڈیو کال کریں۔ تو وہ یہ بولے گا جی یہاں پہ وی پی این کے اوپر واٹس ایپ چلتا ہے، فلاں ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے۔ یاد رکھنا دنیا کی ہر نکڑ پہ ہر جگہ پہ واٹس ایپ چلتا ہے، لوگ وی پی این کے تھرو بھی چلا لیتے ہیں، اور وی پی این کے تھرو بھی ویڈیو کال ہو جاتی ہے، سارا کچھ ہو جاتا ہے، لیکن وہ شخص کبھی بھی آپ کو ویڈیو کال نہیں کرے گا کیونکہ وہ جھوٹا ہوگا۔ تو اس لیے آپ نے نا اس کی باتوں میں نہیں آنا، صرف اس کو بولے ویڈیو کال کرے۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر اس نے آپ کو 7-8 لاکھ بھیجا ہے تو وہ نہ بھیجے، جو آپ کو بھیجا وہ ڈائریکٹ ایجنسی والوں کو بھیج دے نا، ایجنٹ کو بھیجیں، یہ نہیں یار مجھے 2 لاکھ لے لیں اور میرا ویزا صحیح کر دیں، لیکن وہ ایسا نہیں کرے گا کیونکہ وہ ایسا ہے ہی نہیں، وہ اصل میں آپ کا دوست ہے ہی نہیں، اس نے تو آپ کے دوست جیسے ایک علیحدہ سے فیس بک بنائی ہوئی ہے یا آپ کے دوست کا وہ پیج ہے کر لیا، مطلب کچھ نہ کچھ اس نے کیا۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آج اس دور میں کچھ بھی ہے ہو سکتا ہے، تو اس لیے دوستو آپ نے اس کی باتوں میں نہیں آنا، بس اس سے ایک ہی ڈیمانڈ کرنی ہے۔ پہلی بات آپ نے پیسے دینے ہی نہیں، ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہے دوست ہے، آپ بولیں یار نہیں ہے میرے پاس، ٹھیک ہے۔ دوسری بات اگر آپ بڑا قریبی دوست ہے، اس کے بغیر آپ کا گزارا نہیں ہے دینے کے بغیر، تو آپ اس سے ویڈیو کے اوپر کال کریں، اس سے بولیں یار میرے سامنے آؤ، ویڈیو کال مجھے کرو، اس کے گھر والوں سے انفارمیشن لے، تو پھر اس کو پیسے بھیجیں، ٹھیک ہے۔ تو دوستو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں یہ بتاؤں گا کہ اگر فراڈ ہو جائے، اللہ نہ کرے، تو پھر آپ کے پیسے کیسے ریکور ہوں گے اور کس طرح آپ کو واپس مل سکتے ہیں، اور کیا کیا کام آپ نے کرنے ہیں اور کتنی دیر میں کرنے ہیں، کتنی جلدی کرنے ہیں، کتنا لیٹ کرنا ہے، انشاءاللہ اس کے اوپر ہم اگلی ویڈیو بنائیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔ اس کے علاوہ دوستو یہ جو ویڈیو ہے اس کو آپ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کو یہ ویڈیو پہنچائیں، ان کو بھی بتائیں تاکہ وہ بھی اس طرح کے فراڈ سے بچ سکیں۔